بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان قرآن کا مہینہ ہے اور علماء سے اور بزرگوں سے سنا ہے کہ ساری آسمانی کتابیں رمضان میں اتاری گئیں اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا رمضان قرآن کا مہینہ ہے تلاوت کا اہتمام کریں اور خوب تلاوت کا اہتمام کریں اگر رمضان میں نہیں کی تو پھر کب کریں گے کم از کم ایک پارہ جو ہے وہ ہر روز پڑھا جائے ترتیب خود بنا لیں مسجدیں آباد ہیں گھروں کے اندر ایک ماحول ہے نورانی ماحول ہے شیاطین بند ہو چکے ہیں فجر کے بعد ظہر کے بعد عصر کے بعد مغرب کے بعد تراویح سے پہلے بعد میں تہجد کے وقت کتنے مواقع ہیں قرآن کو پڑھیں کم از کم ایک پارہ اور ایک قرآن مہینے میں ختم کرنے کا ارادہ کریں میں بھی ارادہ کرتا ہوں آپ سے بھی گزارش ہے اللہ ہم سب کو خوب عبادت کرنے کی اور اللہ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ